بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. والتین والزیتون, قسم ہے انجیر اور زیتون کی. وطور سینین, اور طور سینین کی. وهذا البلد الامین, اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم, ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں پیدا کیا ہے. ثم رددناه اسفل سافلين, پھر ہم نے اس کو پست ترین حالت کی طرف پلٹا دیا ہے. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون, علاوہ ان لوگوں کے کہ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال انجام دیے تو ان کے لیے نا ختم ہونے والا اجر ہے. فما يكذبك بعد بالدين, پھر تم کو روز جزا کے بارے میں کون جھٹلا سکتا ہے. الیس اللہ باحکم الحاکمین, کیا خدا سب سے بڑا حاکم اور فیصلہ کرنے والا نہیں ہے.